आपका भाई मोहम्मद अदनान अब्बासी डबल ए वेरी के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज मेरे लिए बड़ी सादत की बात है, मैं अपने उस्ताद अरमान भाई के पास आया हूँ और इंशाल्लाह आज उनसे आपकी मुलाकात करवाएंगे और उनके साथ ही हम जी अवेरी इकबाल भाई की अवेरी में भी आए हैं। अभी हम नीचे उनके ऑफिस में बैठे हैं और इंशाल्लाह इस वीडियो के थोड़े से क्लिप के बाद फिर हम ऊपर जाएंगे और आपको इंशाल्लाह आज उनका शेड भी दिखाएंगे और उनके सारे क्वालिटी बर्ड्स भी दिखाएंगे। तो मैं अदनान भाई से आपका तारुफ करवाना चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ अल्लाह रब्बे करीम के करम से आप तमाम ही लोग फर्स्ट क्लास होंगे। सबसे पहले तो डबल ए एवरी और अदनान अब्बासी का मैं शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला और हमारी हौसला अफजाई की, इज़्ज़त अफजाई की। आज मैंने अदनान को जेड एवरी हमारे हरदिल अजीज़ बहुत अच्छे दोस्त, तकरीबन 3-4 साल से इनके साथ हमारा रिलेशन है इस हॉबी के थ्रू। मोहम्मद इकबाल साहब उनकी एवरी पे विज़िट के लिए हमने बुलवाया था ताकि उनकी एवरी में जो क्वालिटी स्टफ लगा हुआ है वो हम दिखा सकें। बिकॉज एज आप लोग जानते हैं कि IBA का हमेशा से एक मोटो रहा है कि न्यू फैंसियर्स, जूनियर फैंसियर्स को प्रमोट करना। और दो कि IBA अपनी एवरी भी विज़िट करवाएगी, लेकिन हम ये चाहते हैं कि इस इंडस्ट्री में जितने भी लोग हैं जो नए आए हैं और उस शौक़ को फाइनेंशियल एस्पेक्ट में या आप कह लें कि पैशन होकर काम कर रहे हैं, तो उनको भी मार्केट में लाया जाए, दिखाया जाए और लोगों को बताया जाए कि कुछ लोग ऐसे भी हैं जो गुमनाम हैं, जिनको लोग जानते नहीं हैं, लेकिन क्वालिटी स्टफ उनके पास भी ब्रीड हो रहा है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ बहुत जल्द इस तारुफी वीडियो के बाद हम आपको जेड एवरी का भी विज़िट करवाएंगे, उनका क्वालिटी स्टफ भी दिखाएंगे और कुछ स्टफ उनके पास रेडी टू ब्रीड सेल के लिए भी है, उसके बारे में भी आगाही देंगे। तो मैं चाहूँगा कि अपने बहुत अच्छे दोस्त मोहम्मद इकबाल ख़ान साहब का, जो जेड एवरी के मालिक हैं और इसको रन कर रहे हैं लास्ट 4 ईयर से, तो उनसे मिलवाऊँ और उनका तारुफ करवाऊँ। इकबाल भाई कैसे हैं? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मेरे शेड पर विज़िट के लिए अदनान उस्ताद मेरे आए थे और डबल ए एवरी के जो है ना मालिक अदनान अब्बासी साहब, उनका मैं शुक्रगुजार हूँ जो मुझे जो है ना खिदमत का मौका दिया। लिहाजा 4 साल से ये शौक़ जो है ना मुझे अदनान भाई ने ही करवाया है, वो मैं इस शौक़ को बिल्कुल अपने दिल जान से चाहता हूँ, दिल जान से मैं इस काम को करवाऊँ। लिहाजा मेरे पास जो है ना जितने भी बर्ड्स लगे हुए हैं उन पर मैं दिन रात मेहनत करता हूँ हर वक्त। असल में मेरा काम जो है ना कंस्ट्रक्शन का है, उसके बाद फारिग टाइम में मैं यही काम करता हूँ। और गुज़श्ता 4 सालों से मैंने जो है ना क्वालिटी बर्ड पे ही काम किया। जो अदनान भाई के कहने के ऊपर जो भी चीज़ मैंने किया है बिल्कुल दिल शौक़ से किया है और जो है ना मैं अदनान भाई का शुक्रगुजार हूँ। आज जो है ना मेरे एवरी में आए, जेड एवरी के नाम से मेरे एवरी है, लिहाजा मैं इनका बहुत ही ममनून हूँ। वो मेरे शहर पे आए और अदनान अब्बासी साहब का भी मैं ममनून हूँ, वो हमारे शहर पे आए, विज़िट किया और कुछ बर्ड मेरे पास रेडी टू ब्रीड हैं, वो बेचने हैं और कुछ बर्ड मेरे पास
6 मंथ 8 मंथ्स के भी हैं, वो भी ऑलरेडी रेडी टू रीडी है फिलहाल, वो भी मुझे भेजने हैं। अब हम चलते हैं अदनान भाई को लेकर के हमारे उस्ताद को और डबल एवरी के जो है ना अदनान अब्बासी साहब को ये अपने शेड का विजिट करना है। अच्छा खान भाई, एक चीज़ जो है ना, मैं यहाँ एक दो सवाल पहले आपसे पूछना चाहता हूँ, क्योंकि हमारे इकबाल भाई भी बैठे हुए हैं और मिनाज भाई भी हैं, आप भी हैं। उसके बाद हम विजिट करवा देते हैं। लेकिन जो इस वक्त मैंने देखा है कि बर्ड्स की इंडस्ट्री का लोगों में क्रेज़ पाया जा रहा है, लोग इस फील्ड में आना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनके जहन में कुछ ना कुछ सवालात हैं, इश्कालात हैं, जो मैं चाहता हूँ कि आपके ज़रिए उनके दूर किए जाएँ। तो सबसे पहले मेरा क्वेश्चन आपसे ये है कि जिस तरह भाई ने बताया ये कंस्ट्रक्शन का काम करते हैं, आप जॉब करते हैं, लोग कैटल फार्मिंग करते हैं, और इसी तरह पोल्ट्री फार्म्स हैं, फिश फार्मिंग है, तो क्या बर्ड्स का काम भी कोई कारोबार है, या ये जिस तरह पहले इसको एक ऐप समझा जाता था कि ये कबूतरों का काम है और पूरा दिन वो सर ऊपर करके और वो पूरे इलाकों में घूमते, मतलब इसको एक ऐप समझा जाता था। तो आज ये जो बर्ड इंडस्ट्री का मैं इसको नाम दूंगा, क्या इसको फुल टाइम हम कारोबार पर लेके जा सकते हैं? तो मैं अपना सवाल आप तक रखता हूँ, आप मेरे ऑडियंस को जवाब दें। अदनान भाई, बेसिकली ये जो बर्ड्स की हमारी फ्रेटर्निटी है और ये जो हॉबी है, फ्रॉम लास्ट 4 और 5 ईयर्स बैक अगर आप चले जाएं तो शायद इतनी हाइप नहीं थी इसमें, लेकिन गुज़रते वक्त के साथ जो इसमें फाइनेंशियल एक्सपेक्ट डे बाई डे ग्रो हो रहा है, जो इनकम के हवाले से लोगों को, मैं समझता हूँ कि आने वाले वक्त में ये इंडस्ट्री देयर इज़ अ पॉजिटिव, मैं समझता हूँ कि एक्सपेक्टेशन है कि ये कॉटेज इंडस्ट्री डिक्लेयर हो जाए, बिकॉज क्योंकि जिस तरह से इसने एक एवरेज इनकम अर्न करने वाले लोअर मिडिल क्लास के लोगों को जिस तरह से फाइनेंशियली फैसिलिटेट किया है, शायद ही कोई ऐसी जॉब हो, कोई ऐसा कारोबार हो जिसने इतना अच्छा फैसिलिटेट किया हो। तो यही एक इसकी वजह है, चार जो आपने कहा कि हर बंदा यहाँ आना चाहता है। अब ये रियल इस्टेट मार्केटिंग से भी है, इनका अपना कंस्ट्रक्शन का बिजनेस भी है, लेकिन लास्ट 4 ईयर्स से इस हॉबी के अंदर है। तो क्यों है, आप कोई भी काम करते हैं तो वहाँ सबसे पहले उसका फाइनेंशियल एक्सपेक्ट देखते हैं कि अर्निंग किस तरह से हो रही है और कितनी हो सकती है, बिकॉज इन दी एंड जो मोटिव होता है वो अपनी फैमिली को फैसिलिटेट करना। तो आसान भी है, और अगर आप अपनी 24 आवर्स की लाइफ में आप 4-6 आवर्स निकाल लें इस काम के लिए, तो आप बहुत अच्छा अर्न कर सकते हैं। तो मैं तो यही कहूँगा कि जो लोग आ रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा फ्यूचर है, जो लोग मौजूद हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा फ्यूचर है। लेकिन एक टेक्निकल बात ज़रूर करना चाहूँगा, जिस तरह से आज ऑफलाइन के हवाले से हाई क्रिएट हुई है कि ऑफलाइन की मार्केट जो है वो फॉल डाउन कर गई है। और एक बात हमेशा याद रखिएगा, क्वालिटी प्रोडक्ट की हमेशा वैल्यू रहती है। क्वालिटी ब्रीडर्स क्वालिटी प्रोडक्ट की वजह से बनते हैं, और वो क्वालिटी ब्रीडर्स मार्केट में अपनी प्रोडक्ट की वैल्यू वही लेते हैं जो उसकी होनी चाहिए। अब टॉप क्वालिटी और लो क्वालिटी और एवरेज क्वालिटी, तीनों क्वालिटी के बर्ड्स मार्केट में अवेलेबल होते हैं। बट आप जब मार्केट में कभी जाते हैं तो आपकी हमेशा कोशिश होती है कि आप एक अच्छे एक्सपीरियंस ब्रीडर से बर्ड लें और क्वालिटी बर्ड लें। मेरा मानना थोड़ा सा डिफरेंट है। मैं कहता हूँ क्वालिटी बर्ड आपको कहीं से भी मिल सकता है, इसके लिए ज़रूरी नहीं है कि उसमें किसी ब्रांड का टैग हो। क्वालिटी बर्ड अगर आपको कहीं किसी छोटे ब्रीडर से भी मिल रहा है तो भी आप ले लें, बिकॉज क्योंकि इन दी एंड क्वालिटी वर्क जो है वो मैटर करता है। तो ऑफलाइन के हवाले से जो बात लोग कह रहे हैं, बेसिकली हमने एक गलती की है। हमने गलती ये की है कि हम स्टक हो गए फ्रॉम लास्ट 4 और 5 ईयर्स से। मैं देख रहा हूँ कि बहुत सारे सीनियर फाइनेंसियर हैं, वो सिर्फ ऑफलाइन भी लेकर आ रहे हैं, उन्होंने अपने आप को अमेंड नहीं किया। कोई भी मार्केट, कोई भी इंडस्ट्री, कोई भी बिजनेस जब तक अमेंड नहीं होता, उसमें इम्प्रूवमेंट नहीं आती, तो वो ग्रो नहीं कर सकता। उन्होंने अपने आप को ग्रो नहीं किया। मैं अपना
پرسنل ایکسپیرینس آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گا کہ میں نے لاسٹ ایئر اپنے آف لائنس کو کنورٹ کیا انٹو فیوچر میوٹیشن. دس ایئر میرے پاس وہ فینو ٹائپ میں بریڈ ہوگا, مین ٹو سے یعنی کہ ویژول بریڈ ہوگا, میرے پاس ویژول چکس اس کے آئیں گے. تو مارکیٹ کی جو نیڈ ہے اس وقت فیوچر میوٹیشن میں وہ ویژول چکس کی ہے یا ان پرٹیکولر فیوچر میوٹیشن کی اسپلٹس کی ہے. کل میں نارمل آف لائن کی جو ویلیو انجوائے کر رہا تھا, میں آج بھی اپنے آف لائن اسپلٹ ڈائلوٹ صرف میں نے ڈائلوٹ کیا اس کو, تو وہی ویلیو جو میں نارمل آف لائن کی انجوائے کر رہا تھا وہ میں پھر انجوائے کر رہا ہوں. تو میں نے اپنے آپ کو جس طرح سے امینڈ کیا ہے مارکیٹ میں یہی بات کہوں گا تمام لوگوں سے کہ آف لائنس کو, بہت سارے لوگ آف لائنس ختم کر رہے ہیں, نہیں ختم کریں. ایک وقت ایسا آئے گا پھر آف لائن کے حوالے سے ڈیزاسٹر ہو جائے گا مارکیٹ میں, اچھی کوالٹی کا آف لائن ملے گا نہیں, اور جس کے پاس ہوگا وہ ڈائمنڈ کے ریٹس کے اوپر دے گا. تو آج آپ کے پاس جو اچھی کوالٹی کا آف لائن ہے اس آف لائن کو آپ فیوچر میوٹیشن کے ساتھ ڈیل کریں, اس کے اسپلٹس بنائیں تاکہ نیکسٹ ایئر آپ مین اسٹریم میں کمپیٹ کرنے کے قابل ہوں. صحیح. اچھا گاندھی, یہاں ایک کوشچن عموماً میں نے سنا ہے, کیونکہ آپ کے تجربے سے میں چاہوں گا کہ میرے جو ویورز ہیں ان کو بہت فائدہ ہو. میں نے سنا ہے کئی ایسے ممالک ہیں جن کی جو اکانومی ہے اس کے اندر برڈس سے بڑے کنٹریبیوشن آتا ہے. لازمی بات ہے یہاں میں بات کر رہا ہوں انٹرنیشنل سیل کی, یعنی ایکسپورٹ لیول پہ. تو کیا برڈس کا کام ایکسپورٹ لیول تک بھی ہوتا ہے یا یہ لالو کھیت مارکیٹ میں ہوتا ہے یا فیس بک پہ ہوتا ہے؟ مطلب کیا یہ انٹرنیشنل لیول پہ بھی کام ہے یا جسٹ صرف لوکل مارکیٹ تک محدود ہے؟ تو یہ آپ ذرا سا. نہیں دیکھیں, آج آپ کا جو سوال ہے تمام سننے والوں کے لیے سوال بہت انٹرسٹنگ ہے. اس کا تو بڑا آسان سا جواب ہے. آج پوری دنیا میں آپ نے بہت ساری بڑی بڑی سوسائٹیز کے نام سنے, اوبیسلی وہاں برڈ بریڈ ہوتا ہے, فینسیئرز موجود ہیں, بزنس کرتے ہیں وہ, اور کچھ لوگ بائی پروفیشن کرتے ہیں, کچھ لوگ بائی پیشن کرتے ہیں, اور وہ انٹرنیشنل کمپٹیشنز میں پارٹ لیتے ہیں. آپ کے پاس بہت بڑے بڑے یورپین بریڈرز کا نام موجود ہے. تو اوبیسلی کوئی اسٹرکچر وہاں موجود ہے, اس اسٹرکچر کو ہی تو آپ فالو کرتے ہیں. وہاں پر آرنیتھولوجسٹ, ریسرچرز, ٹاپ کلاس سینئر فینسیئرز موجود ہیں, اور وہ نئی نئی میوٹیشن متعارف کرواتے ہیں پوری دنیا میں. آپ کو نیٹ کے اوپر جو انفارمیشن اویلیبل ہے اوبیسلی وہ ساری کی ساری باہر کے ممالک کی ہے جہاں پر یہ برڈس بریڈ ہوتے ہیں, اور پھر وہاں سے ہی میوٹیشن آج ہم آپ کے پاس آئی ہے اور آپ بریڈ کرا. تو یہ کہنا کہ اس کا صرف اور صرف امپریشن لوکل مارکیٹ میں ہے, انٹرنیشنل مارکیٹ میں نہیں ہے, آئی تھنک یہ غلط ہے. دوسری جہاں تک رہی بات کہ جب کوئی چیز امپورٹ ہوتی ہے, آج یہ میوٹیشنز کے برڈ آپ کے ملک میں امپورٹ ہوئے ہیں, ایک وقت ایسا آئے گا کہ آپ کے ملک سے یہ برڈ ایکسپورٹ ہو, لیکن اٹ ول ٹیک سم ٹائم, بیکاز کیونکہ آپ کی جو لوکل مارکیٹ ہے اٹس ویری ہائی, وہ بہت ہائر سائڈ پہ ہے, اور انٹرنیشنل مارکیٹ اس سے بہت ڈاؤن سائڈ پہ. تو جب ہم اس انٹرنیشنل مارکیٹ کے ریٹ کو میٹ کریں گے اور ہمارے پاس اتنی پروڈکٹیوٹی آئے گی کہ ہم انٹرنیشنل مارکیٹ کو سپلائی کرنے کے قابل کوالٹیز کا, تب یہ بات ہم کر سکتے ہیں. آج میرے خیال سے یہ شاید پانک سی سچویشن ہے, ورنہ ہمارے پاس آف لائن بھی اتنا نہیں ہے کہ ہم آف لائن جو ہے وہ ایکسپورٹ کر سکیں, اور جو ریٹ ہے ایکسپورٹ کا اس ریٹ میں دے سکیں, بیکاز کیونکہ اب تک ہماری مینٹل اپروچ وہ نہیں ہوئی ہے. آج بھی ہم سوچ رہے ہیں کہ شاید امپورٹ میں برڈ 50-60 ہزار روپے کا جائے گا. نہیں, ایسا بالکل بھی نہیں. آپ نے ایکسپینسو لیا بیکاز کیونکہ آپ کی مارکیٹ میں ڈیمانڈ بہت زیادہ تھی اور سپلائی بہت کم تھی, اور یہ آپ کے اوریجن کا برڈ نہیں, اس لیے باہر سے وہ چیز آپ نے منگائی. ناؤ آپ اب جا کر لوکل پروڈکٹیوٹی آ رہی ہے, لوکل پروڈکٹیوٹی آ رہی ہے, تو آپ لوکل پروڈکٹیوٹی وہ جو آپ ایکسپورٹ کریں گے تو وہ تو آپ کو انٹرنیشنل مارکیٹ کو میٹ کر کے کرنا پڑے گا. لیکن اب تک آپ لوگ کی
جو لوکل مارکیٹ ہے وہ اس بات کو سمجھنے سے قاصر ہے کہ ہمیں انٹرنیشنل مارکیٹ کے ریٹ کے اوپر ہی کریں. جس دن یہ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو گئی آپ کے اور ایکسپورٹر کے درمیان، آپ کا یہ برڈ باہر جانا شروع ہو جائے گا. یہاں پہ عدنان بھائی آپ کا بڑا قیمتی وقت ہے، اقبال بھائی کا بڑا قیمتی وقت ہے، لیکن سوالات بہت زیادہ ہیں. تو ایک آخری سوال میں آپ سے لازمی لوں گا، جو آج کی جو ہماری نشست تھی اس سے ریلیٹڈ یہ، وہ یہ ہے کہ ملک کے حالات آپ کے سامنے ہیں اور ہمارا ملک اس وقت مشکل حالات سے، تو چونکہ مسائل ہمارے اپنے ہیں تو اس کا حل بھی ہم نے ہی ڈھونڈنا ہے. تو اب کئی لوگ ایسے ہیں جو کام کر رہے ہیں. اچھا میں ویورس آپ کو بتاؤں، یہ کوشچن میں عدنان بھائی سے اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ یہ ایک فارماسیوٹیکل میں اس وقت سینئر ایریا سیل مینیجر کی جاب بھی کر رہے ہیں بڑے اچھے لیول پہ، اور ساتھ اپنا برڈس کا سیٹ اپ بھی سنبھالتے ہیں اور بڑے اچھے لیول پہ. انشاءاللہ میں اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کو عدنان بھائی کی جو اویری ہے اس کو بھی وزٹ کرواؤں گا. تو عدنان بھائی آپ سے سوال میرا یہ ہے، کیا ایک بندہ جو جاب کر رہا ہے یا کاروبار کر رہا ہے، تو وہ اس کے ساتھ اگر وہ مہینے کا 50,000 سے 1,00,000 روپے لمیٹڈ کمانا چاہ رہا ہے تاکہ وہ اپنی فیملی کو لے کے چل سکے، تو کیا وہ جاب کے ساتھ یا کاروبار کے ساتھ اتنی ارننگ کر سکتا ہے؟ یعنی ایک چھوٹا سا سیٹ اپ لگا لے لمیٹڈ اور اپنی جاب کے ساتھ یا کاروبار کے ساتھ اس کو مینیج کر سکے. یہ بس ایک آخری آپ بتا دیں پھر انشاءاللہ. دیکھیں عدنان، جیسے آپ نے ابھی بتایا میرے بارے میں کہ میں فارماسیوٹیکل انڈسٹری میں سینئر ایریا سیلز مینیجر ہوں. تو سیلز اینڈ مارکیٹنگ کے لوگوں کو ہمیشہ ایک چیز سکھائی جاتی ہے کہ ہمیں ملٹی ڈائمینشنل ہونا چاہیے. جب تک، اور آپ بھی ایک انڈسٹری سے ریلیٹ کرتے ہیں، آپ کو بہتر پتہ ہوگا سیلز اینڈ مارکیٹنگ کے لوگوں کی ارننگ بہت زیادہ ہوتی ہے. اس کی جو بیسک وجہ ہے، یہ سیلز اینڈ مارکیٹنگ کا بندہ جو ہے وہ چاروں کونوں سے مواقع ڈھونڈتا ہے اور چاروں کونوں کی وجہ سے وہ کسی 2-3 کونے سے جو ہے ارننگ کر لیتا ہے. تو یہ تو بڑی پرانی کہاوت ہے کہ نو پین نو گین. آپ کو پین تو لینا پڑے گا، لیکن میں مانتا ہوں کہ پروفیشنل جابس میں رسپانسبلٹیز ہوتی ہیں اور ان رسپانسبلٹیز کو نبھاتے ہوئے باڈی آپ مینٹلی بڑے ٹائرڈ ہو جاتے ہیں، مارننگ میں جاتے ہیں، ایوننگ میں واپس آتے ہیں، فیملی کی رسپانسبلٹی، تو یہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں. لیکن میں اپنی بات کرتا ہوں کہ میری ہمیشہ کوشش یہ ہوتی ہے کہ میں اپنی فیملی کو اچھے سے اچھا فیسیلیٹیٹ کروں. یہ میری پرائرٹی ہے. تو سیلز اینڈ مارکیٹنگ کا جاب جو ہے وہ اتنا آسان نہیں ہے، ٹف ہے. میری 2 فیزز کے اندر جاب ہوتی ہے 24 آور میں. اس کے درمیان میں جو میرا ریلیکس ٹائم ہوتا ہے، میں اس ٹائم کے اندر اور مارننگ میں فجر کے بعد میں اپنے برڈس کو دیکھتا ہوں. اگر آپ 4 to 6 آورس نکال لیں اور آپ اپنی چھوٹی سی ایونی بنا لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اپنی فیملی کو بہت اچھا فیسیلیٹیٹ کر سکتے ہیں. تو یہ میں تو اس چیز کو پروموٹ کروں گا اور کہوں گا کہ لوگوں کو اس کو جوائن کرنا چاہیے. یہ اس کام سے تو بہتر ہے کہ آپ ایک رکشہ لے لیں، آپ ایک گاڑی لے لیں، یا آپ ایک جنرل اسٹور کھول لیں. کیونکہ میں تھوڑا سا اپنا فیملی بیک گراؤنڈ میں بتانا چاہوں گا. میرے فادر ٹرانسپورٹ سے تھے، فائدر لیبارٹریز کے بعد انہوں نے اپنا پرسنل ٹرانسپورٹ کا کام کر لیا، تو مجھے اس کی بھی ارننگ کا پتہ ہے اور اس میں جو ٹف سچویشنز آتی ہیں مجھے اس کا بھی پتہ ہے. اس کے علاوہ آپ جنرل اسٹور یا کوئی ڈپارٹمنٹل اسٹور ٹائپ جگہ کھول لیتے ہیں، اتنی ہیوی انویسٹمنٹ کرتے ہیں. میں آپ تمام لوگوں سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ میں اس برڈ کی فٹرنیٹی میں، اس برڈ بریڈنگ اس ہابی میں لاسٹ 17 ایئرس سے ہوں. اور اگر میں 17 ایئرس سے اس برڈ کی ہابی میں ہوں تو واٹ اٹ ڈز مین، اٹ مینس کہ یہ جو ہابی ہے یہ بہت اچھا فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. اور مائنڈیڈ کہ میں نے 300 روپے کا فشر بیچا ہے جب سے برڈ بریڈ کرا رہا ہوں، تو اس وقت بھی مجھے میری ارننگ اچھی تھی. اور آج اللہ رب کریم کا کرم ہے کہ میوٹیشن میں ایک برڈ ہی اتنے کا سیل ہوتا ہے کہ جتنی آپ کی سیلری ہے. تو میں چاہوں گا کہ لوگوں کے لیے کہ وہ لوگ آئیں اور تھوڑی سی انویسٹمنٹ سے، صحیح گائیڈ لائن اور تھوڑی سی انویسٹمنٹ سے آپ اپنی فیملی کے لیے بہت کچھ کر سکتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. بس بڑا
شکریہ عدنان بھائی، آپ نے اور اقبال بھائی نے ہمیں بھی ٹائم دیا. ابھی یہ کام کرتے ہیں، بس مختصر سا اوپر حویلی کا وزٹ کرتے ہیں ان کی، اور پھر ان سے اجازت چاہتے ہیں. تو چلتے ہیں ہم ذرا حویلی کی طرف. عدنان بھائی کا، اقبال بھائی کا، ان کا بڑا مشکور ہے. انہوں نے اپنا قیمتی وقت دیا اور آپ سب کو اتنی بہترین اور اتنے کوالٹی برڈز دکھائے، اور مجھے امید ہے آپ کو ان کے برڈز بھی پسند آئیں گے. باقی جس بھائی کو بھی اگر کوالٹی برڈ ضرورت ہے تو میں اقبال بھائی کا نمبر ویڈیو میں دے دوں گا، تو آپ ان سے رابطہ ڈائریکٹ کر کے برڈز لے سکتے ہیں. باقی عدنان بھائی اور اقبال بھائی اگر آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں آخر میں. ڈبل ایوری کے پلیٹ فارم کے توسط سے بس لاسٹ میں ایک ہی بات کہنا چاہوں گا کہ ہر شخص اپنا یہ موٹو بنا لے کہ ہم نے اپنے سے چھوٹے کو، اپنے سے جونیئر کو سپورٹ کرنا ہے. اس انڈسٹری، اس ہابی کی کامیابی کی ضمانت اس بات میں ہے کہ آپ کے آنے والا جو بھی نیا اسٹاف ہے اس کو آپ نے ہر طرح سے سپورٹ کرنا ہے. کیونکہ جو اس انڈسٹری کے اندر نامچین لوگ ہیں جن کو دنیا جانتی ہے، ان کا برڈ سیل ہو جاتا ہے. اور لٹرلی میں بڑی ایمانداری کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں کہ ان کا سی کلاس اسٹاف بھی سیل ہو جاتا ہے. لیکن
وہ نیو فینسیئر، وہ جونیئر فینسیئر جو سالوں کی محنت سے کوالٹی اسٹف بریڈ کراتا ہے اور محنت کر کے وہ بریڈ تیار کرتا ہے، وہ بیچارہ مارکیٹ میں خاموشی سے بیٹھا رہتا ہے اور اس کا برڈ کوئی پرچیز نہیں کرتا، صرف اور صرف